अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्रोग्राम मदीना सानी और निज़ाम हुकूमत के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। बाज़ गश्त बड़ी तवील है कि शहदा तनख्वाह लेते हैं, बॉर्डर पे हिफाजत करते हैं, तो उनको मराहत भी मिलती हैं, इंसेंटिव्स भी मिलते हैं, तो ये कोई बड़े कमाल की बात नहीं। सवाल ये है कि हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि क्या शहदा की मराहत क्या हैं, शहीद का दर्जा क्या है, उसकी फ़जीलत क्या है, क्या उसकी शहादत को दुनियावी तनख्वाहों और मराहत पर तोलना जायज़ है। सबसे पहले अगर हम देखें सूरह अन-निसा वर्स नंबर 69 आपके सामने रखता हूँ। फ़उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीक़ा। अम्बिया, सिद्दीकीन और उसके बाद शुहदा, तीसरे जो हैं उनको बेहतरीन दोस्त कहा गया है। ये अच्छे रफ़ीक हैं जो उन लोगों के साथ होंगे। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शुहदा के बारे में अगर हम देखें तो सूरह बकरा के अंदर इरशाद फरमाया कि वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउम वलाकिन ला तशऊरून, कि जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाएँ उन्हें मुर्दा मत कहो बल्कि वो ज़िंदा हैं, लेकिन तुम इनकी ज़िंदगी के बारे में शऊर नहीं रखते कि वो कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फिर इसी तरह फरमाया सूरह आले इमरान की 169 से 171 के अंदर वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, ठीक है, अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून फ़रिहीन बिमा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही व यस्तबशिरून बिल्लज़ीना लम यल्हक़ू बिहिम मिन ख़ल्फ़िहिम इल्ला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून व यस्तबशिरून बिनिअमतिन मिनल्लाहि व फ़ज़लिन व अन्नल्लाह ला युज़ीउ अज्रल मुमिनीन। बड़ी इंपॉर्टेंट, जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल किए जाएँ उन्हें मुर्दा मत कहो, वो ज़िंदा हैं, वो अपने परवरदिगार के क़ुर्ब में खाते पीते हैं। फ़रिहीन इंदा रब्बिहिम, खुश हैं अल्लाह का हुस्न जमाल देख कर, और जो उनके पीछे रह गए हैं वो इस हालत पर खुश हैं कि हमें भी इसका खौफ और तमा नहीं है। ना वो गमगूम होंगे बल्कि वो खुश होंगे, और अल्लाह के फ़ज़ल से अल्लाह की नेमतें जो उनको पर मिल रही हैं, अल्लाह ईमान वालों का अजर ज़ाया नहीं करता। फिर करीम आका ने फरमाया, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास की रिवायत है कि जन्नत के दरवाज़े पर दरिया के किनारे एक महल में शुहदा रहते हैं और उनके लिए सुबह शाम जन्नत से रिज़्क़ लाया जाता है। अनस बिन मालिक फरमाते हैं, आका ने फरमाया जब बंदे क़यामत के दिन हिसाब किताब के लिए खड़े होंगे, कुछ लोग अपनी तलवारें गर्दनों पर उठाए होंगे, उनसे खून बह रहा होगा, वो जन्नत के दरवाज़ों पर चढ़ दौड़ेंगे। पूछा जाएगा ये कौन है, जवाब मिलेगा शुहदा हैं जो ज़िंदा थे, उन्हें रोज़ी मिलती थी। आज ज़ुबानें लंबी करके अफ़वाज पाकिस्तान के शुहदा के बारे में बातें करने वालों, तुम कहते हो तनख्वाहें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो माल गनीमत था और बैतुल माल से बाकायदा शुहदा का वजीफ़ा मुकर्रर किया जाता था, तो क्या ग़ज़वा बद्र और ओहद में जो शहीद हुए उनकी फैमिलीज़ को उन्हें वजीफ़ा मिलता था, तनख्वाह मिलती थी, तो वो भी तनख्वाह लेते थे। उन्हें ये कहें कि उस दौर में उनका अजर कोई नहीं है। फिर सैयदना उमर फ़ारूक ने फ़ौज का इंस्टीट्यूशन, पूरा इदारा कायम किया, फ़ौजी छावनियाँ कायम की, पेंशन दिलवाई, और मराहत और फ़ौजियों को जो है उनकी फैमिलीज़ को हिस्सा दिया जाता था। तो क्या सैयदना उमर फ़ारूक के दौर में क़ुरबानी देने वाले जलीलुल क़द्र असहाब हम ये कहें कि वो क़ुरबानी इसलिए देते हैं कि बैतुल माल से तनख्वाह मिलती थी? आज अगर अफ़वाज पाकिस्तान के शुहदा फित्ने ख़वारिज के ख़िलाफ़ लड़ते हैं तो किसी मौलवी और मुफ्ती के फतवे की ज़रूरत नहीं है, इसलिए कि रसूलुल्लाह ने फरमाया जो ख़वारिज से लड़ते हुए शहीद हो गया उसके लिए 7 दर्जात हैं। जिसको सर्टिफिकेशन बारगाह मुस्तफ़ा से मिले उसे मुफ्ती के फतवे की ज़रूरत नहीं है, वो अजीम दर्जा है शुहदा का। और फिर करीम आका ने फरमाया ज़रा तुम बुखारी मुस्लिम किताबें पढ़ाते तो रहे, लेकिन ये हदीस पे क्यों नहीं जाते? फरमाया कि एक रात जो सिपाही इस्लामी रियासत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पहरा देता है वो इबादत गुजार की 100 साल की इबादत से अफजल है। ये क्यों भूल जाते हो? तुम शुहदा की मराहत और तनख्वाह, शहादत को तनख्वाह पे तोलते हो, वो उनको मराहत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से हैं। कौन सी मराहत हैं? अजरुन अज़ीम। कौन सी मराहत हैं? फ़रिहीन इंदा रब्बिहिम। कौन सी मराहत हैं? बल अहयाउम, वो ज़िंदा हैं, खुश हैं, उन्हें रब का हुस्न जमाल अता होता है। और शहीद की तनख्वाह आज मैं बताता हूँ पूरी कौम को क्या है। उठाओ सूरह फज्र, फरमाया या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। मौलवी साहब ज़रा इस आयत को देखें,
اے اطمینان پا جانے والی روح جو میری راہ میں قتل ہوئی، آ جا میرے بندوں کی جنت میں داخل ہو جا، میرے قرب کی جنت میں داخل ہو جا، میرے حسن و جمال کی جنت میں داخل ہو جا۔ تو جناب والا، شہید کی تنخواہ اللہ کا قرب ہے، شہید کی تنخواہ اللہ کا حسن و جمال ہے، شہید کی تنخواہ اللہ کی جنت ہے، شہید کی تنخواہ جنت میں اس کا محل ہے، شہید کی تنخواہ اللہ رب العزت کی طرف سے دیا جانے والا رزق ہے، شہید کی تنخواہ جو انوار و تجلیات اس پر برستی ہیں اس کی وجہ سے جو اسے دائمی خوشی حاصل ہوتی ہے وہ ہے۔ آج ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ وہ شہداء جو بارڈر پر ایک طرف ہندوتوا کو ناکو چنے چبواتے ہیں، ایک طرف بنیانوں مرصوص بن کر مارکہ حق میں دشمن کو ناکو چنے چبوا کے شمشان گھاٹ جانے کی نوبت نہیں آنے دیتے، جس فوج کے خلاف دنیا کی ساری ایجنسیاں متحرک ہیں، پراکسیز چل رہی ہیں، آج اس کو تانا دیا جا رہا ہے کہ یہ تنخواہ لیتے ہیں۔ ذرا تمہیں 1 کروڑ روپیہ دیا جائے کہ اپنے کسی سیاستدان یا مولوی بیٹے کو بارڈر پہ بھیج دو، کیا لائف فار سیل ہے؟ لائف از ناٹ فار سیل۔ ہاں یہ تجارت ہے اللہ کے ساتھ کہ اپنی جان اس کے اعلاء کلمت اللہ کے لیے، اسلامی ریاست کے تحفظ کے لیے جب خون ٹپکتا ہے، ادھر خون زمین پہ گرا، ادھر اللہ اور اس کے حبیب کی ملاقات ہوتی۔ تو آج ہم انہی سارے موضوعات پر بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں مارکہ بڈ بیر کے ہیرو ہیں کیپٹن اسفندیار بخاری، ان کے والد ہیں جناب سید ڈاکٹر فیاض بخاری صاحب۔ شاہ صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر بین الاقوامی امور ڈاکٹر وجیہ سعید، ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ہمیں جوائن کیا ہے ماہر دفاعی امور اور تجزیہ کار جناب بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب۔ بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ممبر قومی اسمبلی ہیں نواب دادا جمال رئیسانی صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ آغاز کرتا ہوں بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب آپ سے، یہ بتائیے کہ بڑا ڈیبیٹ چل رہا ہے شہداء کے حوالے سے، ان کی قربانیوں کے حوالے سے، وہ تنخواہ لیتے ہیں، فوج سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے تو اس کی قربانی کو معاوضے پہ تولا جاتا ہے، کیا شہادت کو تنخواہ پہ، مراد پہ، معاوضے پہ تولنا ان شہداء کے فیملی کے ساتھ ان کے زخموں پہ نمک پاشی نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ ڈاکٹر عباسی صاحب، آپ نے اتنا خوبصورت انٹرو دیا کہ آپ نے میرا، جس کو کہتے ہیں نا، میں اس وقت بہت جذباتی ہوں، لیکن بھارت میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک سینئر سیاستدان ہیں بھائی، ان کو زیب بھی دیتا تھا جس طرح کہ انہوں نے گفتگو کی ہے، یہ شہداء اور یہ تنخواہ، اس کا آپس میں لنک کریٹ کرنا، اتنی دنیاوی بات انہوں نے کر دی، میں سمجھتا ہوں ہائیلی کنڈیمیبل ہے، ہائیلی شاکنگ ہے۔ پوری پاکستانی قوم، ہماری مسلح افواج اور شہداء کی فیملی اس وقت سخت غصے میں ہے، اتنے غصے میں ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے ہیں۔ ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، الیکٹرانک میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، پرنٹ میڈیا میں دیکھ رہے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آتی ہے کہ فضل الرحمان صاحب کے ذہن میں کیا تھا، کیا ان کو معلوم تھا کہ وہ کس قسم کے الفاظ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں، ہم تو ہمیشہ کہتے ہیں، آج اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو قائم رکھا ہوا ہے، یہ سب سے اولین جو وجہ ہے، میں سمجھتا ہوں ہمارے شہداء، چاہے وہ ہمارے سویلین ہوں، ہمارے فوجی ہوں، پولیس والے ہوں، سیکیورٹی اہلکار ہوں، ایف سی کے ہوں، انٹیلیجنس اداروں کے لوگ ہوں، دیکھیں انہوں نے جو وہ شہادت پیش کی ہے تھرو آؤٹ آل دیز ایئر، دشمنوں کا مقابلہ کرتے ہوئے، چاہے بارڈر پہ، چاہے اپنا اندرون ملک یہ دہشت گردی کے خلاف، تو اللہ تعالیٰ نے انہی کے جو خون کی قربانی ہے، انہی کے جو اپنی جان کا نذرانہ، جو چیز ہے الٹیمیٹ سیکریفائس، کہ آج الحمدللہ پاکستان کو دشمن جو ہے وہ شکست نہیں دے سکا، بلکہ الٹا ہو رہا ہے کہ ہم ان کی قربانیوں سے دشمن کو شکست دے رہے ہیں۔ آپ نے وہ جملہ سنا ہوگا، ایک بڑا مشہور، ایک بڑا پیارا ملی نغمہ، جس میں نے کہا تھا رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا، اگر آپ کو یاد ہے، ایک بڑا خوبصورت ہے اسی شہداء کے اوپر۔ اور میں سمجھتا ہوں یہ جو ہم پہلے دن سے سنتے آ رہے ہیں، آپ نے جو اسلامک ٹیسٹ دیا ہے، جو ہمارے قرآن پاک میں، جو ہماری ٹیچنگز میں، اسلامک ٹیچنگ میں، وہ تو اس پہ تو دیکھیں نا، وہ تو اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن ہم نے پہلے دن سے یہ سنا ہے کہ شہید کی موت جو ہے وہ قوم کی حیات ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں فضل الرحمان صاحب نے یہ
पाकिस्तानी कौम की बड़ी दिल आज़ारी की है। बिल्कुल शोहदा से उनको, मेरे से ना माफी मांगे, शोहदा से माफी मांगे, उनकी फैमिली से माफी मांगे, मुसल्लह फौज से माफी मांगे, फिर मैं कह देता हूँ कौम से माफी मांगे। देखिए आप इतने सीनियर सियासतदान हैं, आपको जेब नहीं देता कि आप इस किस्म के बात करें। आप सियासत में जो मर्जी आपने कहना है, आप सियासी बातें करें, आपके इख्तलाफ हो जिससे भी आप करें, इख्तलाफ रखने का आपका हक है, लेकिन जो पाकिस्तान की जो रूह है, देखिए उसको, उसके खिलाफ आप बात जो है वो नहीं कर नहीं कर सकते। सकते। और मैं दूसरा आता मैं हूँ। ये कहूँ जी। कि ये सुन ले मेरी बात, जी। कि ये जो बातें करते हैं कि जनाब वो ये उनको रिटायरमेंट अपने शोधा की फैमिलीज को ये बेनिफिट, ये देखें, ये दुनियावी मामला इन द सेंस इसलिए है कि उनकी उनकी फैमिलीज को लुक आफ्टर करना, उनकी कफालत करना कि वो माशरे में कि पिस ना जाए, वो उनको और नुकसान ना हो जाए। तो ये रियासत की जिम्मेदारी होती है, मुसल्लह अफवाज की जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। और आपको मालूम है कि कितनी दहाइयों से हम देख रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, हर इदारा, चाहे पुलिस का इदारा भी हो, सारे बाकी इदारे हो, हमेशा अपने शोहदा की खानदानों के लिए वो खिदमत करते हैं। जो कुछ पॉसिबल हो सकता है अपने, हमारे जो जराए हैं, माशी जराए, हमारे फाइनेंशियल जराए, ये हमारी जिम्मेदारी है, ये कौम की जिम्मेदारी है। और मेरा ख्याल है कि हमें इससे भी ज्यादा करना चाहिए अपने शोहदा के लिए। जी। नवाबज़ादा मीर जमाल रईसानी साहब, आप पार्लियामेंटेरियन हैं, मुझे सिराज रईसानी साहब की भी सेक्रीफाइस का अंदाज़ा है। ये क्या हो रहा है कि अपने ही मुल्क में जो लोग अपने वतन के लिए, सरहदों के लिए एक पीस एंड इंक्लूसिवनेस को रिवाइव करने के लिए अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, अब उसको दुनियादारी और तनख्वाह के पैमाने पे तोला जा रहा है। जी। देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं ये समझता हूँ कि ये नामुनासिब अल्फाज जो हमारे शोहदा के बारे में की गई हैं, ये नामुनासिब है और गैर ज़रूरी है किसी भी सियासी या इतरामी माशरे में या जमहूरी माशरे में। क्योंकि जो शोहदा होते हैं वो हमारे सरों के ताज होते हैं। और जैसे आपने खुद इंट्रोडक्शन में कहा और मेरे भाई ने कहा कि जो शहीद की जो मौत होती है वो कौम की हयात होती है। तो आज जो पाकिस्तान कायम और दायम है, तरक्की की तरफ गामजन है, ये हमारे शहदा की खून और उनके लहू की वजह से है, हमारे गाजियों की कुर्बानियों की वजह से। और शहीद होना किसी की मिरास नहीं है। शहीद फौजी भी हो सकता है, एफसी भी हो सकता है, आम आदमी भी हो सकता है। मैं समझता हूँ कि ये पूरे कौम को और कौम के जज्बात को ठेस पहुंचाने वाली बात है। और एक ऐसे कद्दावर शख्सियत और कद्दावर सीनियर पॉलिटिशियन से, जिसे हम हर वक्त समझते थे कि वो मुफाहमत की सियासत करता है, गुफ्तशनीद की सियासत करता है, किसी एक मोड़ पे आके ऐसी बातें करना जिनमें पूरे कौम में डिवाइड पैदा हो। लेकिन आप उस गाजी या उस शहीद को कभी टारगेट नहीं कर सकते। और इसमें आपकी ज़मीर आपको खुद मलामत करती है कि जो आपके मुहाफ़िज़ हैं, इस कौम के, इस दीन के मुहाफ़िज़ हैं, उसको ही आप टारगेट कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि इसकी वज़ाहत बनती है। नेशनल असेंबली में भी इसकी वज़ाहत बनती है कि ये बयान क्यों दिया गया और इसकी ज़रूरत क्या थी। मीडिया पे भी ये वज़ाहत बनती है कि क्यों ऐसे बयानात को जन्म दिया जा रहा है जो कि इश्तिहाल और इंतशार पैदा करते हैं। और मैं समझता हूँ कि एक क्योंकि वज़ाहत देना, किसी अपने बयान की वज़ाहत करना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन वज़ाहत ज़रूर आनी चाहिए। और मौलाना साहब से, जो कि इनकी एक स्टेटस है, एक उनकी सियासत का कैरियर है, हम यही समझते हैं कि वज़ाहत करना लाज़मी है, ताकि लाजमी है, जो बिल्कुल। लोगों को ठेस पहुँचा है इस बयान से, वो कम से कम उसकी, क्योंकि जान की कुर्बानी की कोई अल्टरनेटिव नहीं है। घर से जनाजा उठता है, उसे ही पता होता है कि ये जनाजा कितना आपके भारी होता है। आपके वालिद जी साहब का भी कुर्बानी है, पाकिस्तान के लिए शहादत है, आप तो इस दुख से गुजरे हैं। बिल्कुल जी, वालिद से पहले मेरे 13 साला जी। भाई शहीद हुए थे, फिर वालिद शहीद हुए, वालिद के साथ हमारे 300 लोग शहीद हुए, जो ये सारे हमारे शहीद हैं। और बेशक। मैंने कहा कि शहीदों में कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए, एग्जैक्टली, एक ही बिल्कुल उनका ऐसा। मकसद था, अमन, पाकिस्तान और बलूचिस्तान का मसला था। तो मैं समझता हूँ कि इसकी वज़ाहत हर उस हाईएस्ट प्लेटफ़ॉर्म पे होना चाहिए, जो कि लाज़मी है। और मैं समझता हूँ कि इस बयान से
قوم کو بڑا ٹھیس پہنچا ہے. بذات خود ایک شہید کے بیٹے ہونے کے ناطے مجھے بھی بڑا دکھ ہوا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ مولانا صاحب ایک سنجیدہ اور میچور سیاستدان ہے، تو ان کے بیانات میں یہ بیان سننا مجھے بڑا دکھ ہوا. جی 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 ڈاکٹر وجیہ سعید، میں اس سے پہلے کہ بخاری صاحب کی طرف آؤں، ظاہر ہے بخاری صاحب ایک بیٹے کے، ایک شہید کے والد ہیں، مارکہ بٹ بیر کا ہیرو ہے سید اسفند بخاری. آپ یہ بتائیں کہ ٹائمنگ از ویری امپورٹنٹ. کوئی مسئلہ تھا، کوئی حصہ نہیں مل رہا جب ہمیں، کوئی تنگی ہوتی ہے، کیا ایشو تھا؟ اور وہ بھی ایک عام شہید، جو سپاہی کی بات میں کر رہا ہوں، جو ہمارے شہدائیں چاہے. اور لا انفورسمنٹ ایجنسی میں نوابزادہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی، جو اسلام پاکستان کے لیے جان قربان کرتا ہے، چاہے وہ پولیس والا ہے، رینجرز ہے، ایف سی ہے، افواج پاکستان ہے، یا سویلین ہے، سارے شہداء ہمارے سر کا تاج ہیں. ٹھیک ہے. اور بارڈر پہ جو خوارج کے خلاف لڑ رہے ہیں، تو اتنا ایک ہی سانس میں یہ کہہ دینا کہ اگر قربانی دیتے ہیں تو تنخواہ بھی لیتے ہیں، کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب، میں آپ کے جتنی مذہبی طور پر اتنی عالم فاضل تو نہیں ہوں، لیکن پاکستان سے پیار ہم سبھی کرتے ہیں اپنی اپنی حیثیت میں. اور مولانا صاحب نے، میرا تو مولانا کہنے کو دل نہیں چاہتا. جو شخص خود کو کہتا ہو کہ میں جامعۃ الازہر سے فارغ التحصیل ہوں، وہ کیسے یہ لفظ منہ سے نکال سکتا ہے؟ کیسے اللہ کے دیے ہوئے حکم کی جو ہے نا کھلے عام خلاف ورزی کر سکتا ہے، اس کی تذلیل اور توہین کر سکتا ہے؟ رہے مولانا صاحب ذرا یہ بتا دیں، میرا تو کویسچن ہے اس پروگرام کے ذریعے ان سے، کہ وہ یہ بتانا پسند فرما دیں کہ آپ کی پولیٹیکل ورتھ کتنی ہے، کتنی سیٹیں آپ کی اسمبلی میں، کتنی آپ کی جو ہیں صوبائی اسمبلی میں، نیشنل اسمبلی میں. اور اگر آپ کو یہ عزت ملی ہے جو آپ کو سیاستدان اور بڑا جو ہے مفاہمت پسند سمجھا جاتا رہا ہے، اس میں مجھے یہ بتائیں کہ انہوں نے کبھی بغیر کسی مفادات کے، بغیر کسی فائدے کے اصول کے، انہوں نے کبھی کسی کے لیے کام کیا ہے؟ جب انہیں کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنایا گیا، تو دیکھیے میں کشمیری ہوں، نسل ہوں، میں کشمیری ہوں، تو ہم لوگوں کو اس وقت سب سے زیادہ شدت سے یہ جو تھا کہ ایک شخص جو خود کو مفاہمت پسند کہتا ہے، اس نے لاکھوں کشمیریوں کے خون کا جو ہے لحاظ نہیں کیا، تمام تر مفادات اور فائدے حاصل کیے، انتہا درجے کے مالی فوائد حاصل کیے. اور کیا کام کیا انہوں نے کشمیری کاز کے لیے اور کشمیری شہداء کے لیے. رہی پاکستان کی بات، تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہم تو بچپن سے، ہمیں صرف ایک بات پتہ ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. اور ہم جس نظریے کی بنیاد پر ہمارا وطن تشکیل میں آیا، وجود میں آیا، اگر اس کی خاطر کوئی بھی شخص، چاہے وہ فوجی ہے، چاہے وہ سویلین ہے، وردی پہنتا ہے نہیں پہنتا، جو شخص اس ملک کے لیے اپنی جان دیتا ہے، وہ اللہ کی راہ میں جان دیتا ہے. اور ہر وہ شخص جو اللہ کی راہ میں جان دیتا ہے، تو جیسا کہ ابھی آپ نے ذکر کیا کہ حضرت عمر نے، جو خلیفہ دوم تھے، انہوں نے اتنی بڑی اسلامی فوج تشکیل دی، اس کی باقاعدہ تنخواہوں کا انتظام کیا، اور اس کے بعد انہوں نے پوری دنیا فتح کی. تو کیا ان سب کو بھی ہے آپ شہادت کے رتبے سے آپ نکال دیں گے؟ وہ تمام لوگ جو کہ غزوات میں اور ہر چیز میں شریک تھے، اینڈ پر جو ہے ٹھیک ہے، جس وقت جہاد فرض ہوتا تھا ہر شخص نکلتا تھا، بچے بوڑھے اور خواتین تک جاتے تھے، لیکن اس کے بعد مالی جو فوائد ہیں وہ سب کو تقسیم ہوتے تھے، سب کو ملتے تھے. اور رہے آپ، تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ فضل الرحمان صاحب اس بات کا جواب دینا پسند فرمائیں گے کہ یہ جو فتنۃ الخوارج ہے اور یہ جو فتنۃ الہندوستان کے جو لوگ ہیں، جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں، جس کے ساتھ ان کے تعلقات بہت اچھے ہیں، کیا انہوں نے ایک دفعہ بھی اس معاملے میں کام کیا ریاست پاکستان کے لیے کہ ان لوگوں کو یہ سمجھائیں کہ اپنے کلمہ گو مسلمان بھائی بہنوں کا قتل نہیں کرتے، یہ سراسر صریحاً حرام ہے، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی بھی بات ہو، مسائل ہوں، وہ بات چیت کے ذریعے طے ہو سکتے ہیں. اور آپ نے اتنا بڑا جو ہے ایک لفظ کہہ دیا، صرف شہداء کی آپ نے تذلیل نہیں کی، آپ نے پورے ادارے کو روند کر رکھ دیا، وہ ادارہ جس کی سپورٹ سے آپ چلتے آئے ہیں. آپ کی ویلیو کیا ہے؟ 2 سیٹیں، 1 سیٹیں. اگر آپ کو اس ملک میں کوئی جگہ ملی ہے تو وہ آپ کو ان دوستوں اور بھائیوں کی وجہ سے ملی ہے جنہوں نے آپ کی عزت دی ہے. اور آپ اس عمر میں، 73 سال کی عمر میں، بجائے اس کے کہ آپ مزید جو ہے مفاہمت کی طرف جائیں، کوئی امن امان کی طرف لے عمر کر بھی جائیں. آپ پورا کیلکولیٹ کر کے لائی ہیں. بالکل بالکل. دیکھیے جی، جب آپ کسی پہ بات کرتے ہیں تو پتہ ہونا چاہیے نا. آپ وہ ٹھیک ہے، وہ عالم فاضل ہیں، مولانا ہیں، فارغ التحصیل ہیں جامعۃ الازہر سے، لیکن ہم بھی تو ٹھیک ہے، ہم دنیا میں، ہم نے بھی پی ایچ ڈی کر رکھی ہے. فارغ البال نہیں ہیں. فارغ البال نے فارغ التحصیل کہا، میں نے فارغ التحصیل، فارغ التحصیل کہا ہے. تو دیکھیے، آپ کوئی ایسی بات کیجئے جو کہ آپ کو پتہ ہے آلریڈی اس وقت پاکستان جو بڑی باہر بیرونی طرف سے بڑی مصیبتوں کا شکار ہے. بھارت دیکھ لیں، اسرائیل دیکھ لیں، موجودہ جنگی حالات دیکھ لیں، کہاں پر آپ نے کوئی امن کی بات کی ہے؟ ہر حکومت میں یہ شامل ہوتا ہے شخص. جو شخص ہر حکومت میں شامل ہوتا ہے وہ اچھا سیاستدان تو نہیں ہو سکتا، وہ ایک اچھا بلیک میلر ضرور ہو سکتا ہے. اسے اپنے آپ کو کیش کرانا آتا ہے. 4 سیٹوں کے ساتھ 4 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں، 3 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں، اور جناب آپ نے منسٹریاں بھی لے رکھی ہیں، آپ ملک کے بہت بڑے لیڈر بھی بنے ہوئے ہیں. تو یہ جو بلیک میلنگ ہے، میرے خیال سے اب اس کا خاتمے کا وقت آ گیا ہے، جہاں ہم ان ایلیمنٹس کو ایلیمنیٹ کر رہے ہیں
جنہوں نے بندوق اٹھا رکھی ہے یا جو کسی بھی طرح ہمارے جو ہے نیشنل جو ہے نا ہماری ڈگنیٹی کو نقصان پہنچا رہے ہیں، وہاں میرا خیال ہے ایسے منافقین کو اور ان کو بھی جو ہے نا ہمیں ایلیمنیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ایلیمنیٹ۔ شاہ صاحب، آپ سید ہیں، آل رسول ہیں، آپ کا بیٹا سید اسود بخاری، یہ لیگیسی سیدہ امیر حمزہ سید الشہداء، غزوہ احد میں شہادت ہوئی، بدر کے شہداء، سیدنا جعفر بن ابی طالب ہوں، پھر خوارج کے خلاف لڑنا، سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی لیگیسی ہے۔ نہروان کے موقع پر آپ نے ملٹری اسٹریٹجی جو تھی کہ ان سے ڈائلاگ نہیں کرنا، ایلیمنیٹ کرنا ہے، تو یہ شہادت جو بدر احد کی وراثت ہے، کربلا تک آئی، سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی لیگیسی ہے 72 جانثاروں کی، آج افواج پاکستان انہی پیرامیٹرز پہ لڑ رہی ہے۔ اتنی ساری نسبتیں ہیں، اور جب آپ کا بیٹا جس جذبے سے شہید ہوا، غالباً آپ پرچم بھی لے کے آئے، خون آلود وہ روئی بھی لے کے آئے، اس پہ کتاب بھی لکھی گئی، آپ کے کیا جذبات تھے اس بیان کے بعد؟ آج کھل کے بتا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بات اتنی ہے کہ تنخواہ کے لیے شہادت، ٹھیک، اس فن کا میں آپ کو بتاؤں کہ پہلے میں اپنا بتاؤں کہ میں ڈاکٹر ہوں، اسپیشلسٹ ہوں، میرا اپنا اٹک میں ہسپتال ہے، ہم گھر کے 15 ڈاکٹر ہیں، اس فن ہمارا 16واں ڈاکٹر ہونا تھا، اس فن کی بورڈ پوزیشن تھی، اس فن میڈیکل چھوڑ کے کیوں فوج میں چلا گیا؟ پہلی بات تو یہ کیا تنخواہ کے لیے گیا؟ کھاتا پیتا پیسوں کی، گھرانا، 15 ڈاکٹر، کیا وہ پیسوں کی لالچ میں فوج میں گیا؟ تو اگر پیسوں کی لالچ تھی تو ڈاکٹر بن کے تو بہت اچھا تھا، ہمارا اپنا اسپتال ہے۔ تو پھر جب وہ فوج میں گیا تو وہاں اس نے پی ایم اے کاکول کو ٹاپ کیا، ملٹری ٹیکٹس میڈل ملا، پھر اس نے دوبارہ پی ایم اے کاکول کو ٹاپ کیا تو اس کو سوڈ آف آنر ملی، اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہ کیڈٹ کالج ہسپتال کا لیجنڈ تھا، ٹھیک۔ پھر اس کے بعد اسے آرمی کے کورسز بھی ٹاپ کیے، تو کیا اس میں کوئی لالچ تھی پیچھے، کوئی مالی منفیت تھی؟ اوکے۔ اس کے بعد وہ 2 سال تک وزیرستان میں لڑتا رہا، کوئی نہیں ریگریٹ، کچھ نہیں۔ پھر جب وہ سٹاف آفیسر تھا، اسے پتا تھا اس فن کو کہ وہ مستقبل کا جرنیل ہے، پکی بات اسے پتا تھا کہ جرنیل ہے، تو جب وہ بٹویر میں گیا اس کی تو ڈیوٹی نہیں تھی، اس کی تو ڈیوٹی وہاں پہ نہیں تھی۔ یہ سنیں ذرا، جو لوگ کہتے ہیں نا کہ تنخواہ، یہ سنیں ذرا والد صاحب ان کے کیا کہہ رہے ہیں۔ جب وہ بٹبیر میں گیا تو اس کی ڈیوٹی نہیں تھی، تو جب اس نے دیکھا کہ تھوڑی سی دیر میں 28 لوگ شہید، 29 زخمی ہو گئے، تو اس نے اس وقت کے بریگیڈیئر جو اب جنرل ہیں عنایت صاحب کو کہا کہ یہ کمانڈ مجھے دیں۔ اب گولیوں کی بوچھاڑ میں ایک بندہ آرزو کر رہا ہے کہ کمانڈ مجھے دیں، اور کون ہے؟ گھر کا کھاتے پیتے گھر سے، کوئی ضرورت نہیں، ایسے پیسوں کی پرابلم نہیں تھا، اور نہ ہی، اور پھر اسے پتا تھا کہ اس کا تابناک مستقبل ہے، تو اس نے کمانڈ لی۔ 2 گھنٹے میں تمام دہشت گرد فارغ، پاکستان کی جھولی میں ایک بہترین فتح ڈالی، اور آخری فون جو اس نے کیا وہ اس نے کیا 8:09 میں کہ تمام دہشت گرد مار دیے گئے، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ ہمارے کتنے شہید ہیں تو اس فن نے کہا کہ ہمارا کوئی شہید نہیں۔ اب اس وقت اس وقت ایک ایگل آئی تھا، اس نے دیکھا کہ بیرک نمبر 4 جو اس سے 60 گز کے فاصلے پہ تھی، کمرہ نمبر 4 میں ایک موومنٹ ہے، تو جو سارے اس کو مبارکباد دینے آئے ہوئے تھے کہ سر کمال ہو گیا، ہمارا تو کوئی بندہ شہید ہی نہیں ہوا اور ہم نے اتنی بڑی فتح حاصل کر لی، تو اس وقت اس وقت نے کہا کہ نہیں، ایک رہ گیا ہے۔ ساتھ کھڑے ہوئے کرک کے حوالدار نے کہا سر میں اس پہ جاتا ہوں، کمانڈر تھا، اسے کہتا تو جا، اس نے کہا نہیں، جونیئر ہاں بالکل، اسے کہا تو جا، تو اس فن نے اسے کہا کہ نہیں صاحب، آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے، میں اس پہ خود جاؤں گا۔ یہ جذبہ سنیں ذرا، کدھر گئی تنخواہ؟ اب تنخواہ کدھر ہے؟ کیریئر بڑھانا تنخواہ ہوتا کدھر تو ہے؟ جی۔ تو اس کے بعد اس نے 13 پنجاب کے ایک نائک کو کہا کہ تو میرے ساتھ چل، باقیوں کو کہا کہ آپ کمانڈ، آپ پیچھے ہو جائیں، جدھر سے نکلے اس کو بھون دے، اس دہشت گرد کو چھوڑنا نہیں ہے۔ تو اس لڑکے کو کہا کہ تو میرے ساتھ چل، تو نے صرف دروازے کو ٹانگ مارنی ہے، اندر میں جاؤں گا۔ مجھے راحیل شریف صاحب نے کہا کہ اس لڑکے نے مجھے بتایا کہ مجھے اس فن نے کہا کہ تو کلمے کی قسم اٹھا کے کہے کہ تو اندر نہیں جائے گا، اندر میں جاؤں گا۔ کدھر گئی تنخواہ؟ بات کرتے ہیں یہ تنخواہ کی۔ اس کے بعد
जब उसने दरवाजे को टांग मारी, दहशतगर्द सामने खड़ा था, उसकी गन नीचे थी। इसफान ने उसको कहा गन फेंको, उसने गन नहीं फेंकी, उसमें से गोली निकली जो इसफान की टांग को मामूली जख्मी कर गई। जब इसफान ने उसे ब्रस्ट मारा, वो पीछे गिरा, उसकी गन ऊपर आई, उससे गोली चली जो इसफान को ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द चेस्ट पे लगी। ओके, अब बात करते हैं ये इसकी। अब मुझे एक बात बताएं कि इसफान को जब घर लाया गया 34 घंटे के बाद, तो उसका खून नहीं रुका। आर्मी के ऑफिसर ने देखा, 11FF के ऑफिसर थे। आज 11 साल बाद ये अगर कैमरा खून दिखाए, मैं कहता हूँ मैडम इसको सूंघ लें, इस खून को, आप इस खून को देखें, अभी भी शहीद की इसमें खुशबू है। किधर गई तनख्वाह? ये परचम मेरे पास, सुभान अल्लाह। हम तो उसका खून हर वक्त अपने पास उठा के रखते हैं। ये परचम जिसमें इसफन लिपटा हुआ घर आया, अगर कैमरा दिखाए तो ये खून अभी भी आपको नजर आएगा। और आज भी आप इस खून को स्मेल करें तो आपको इसफन की शहीद की खुशबू आएगी। किधर गई तनख्वाह? ये दिखाएं ज़रा, ये धब्बे खून के सब्ज़ हिलाली परचम के जो तनख्वाह की बात करते हैं, ज़रा ये खून के धब्बे, कितना अरसा हो गया शहीद हुए? 11 साल। 11 साल पहले शहीद हुए असफंदियार बुखारी, सब्ज़ हिलाली परचम पे अभी खून की बूंदें हैं। और ये मैं जज्बाती अंदाज में नहीं कह रहा, हम यकीन करें, आईना दिखा रहे हैं, रोंगटे खड़े हो गए। मैंने स्मेल किया है, बीनी बीनी खुशबू है। ये शहीद का दर्जा है। जो लोग कहते हैं ना कि तनख्वाह, ज़रा इस खून की कीमत कोई नहीं लगा सकता। ये जन्नत के वारिसों का खून है, ये लेगेसी है। तुम इसकी कीमत लगाने चाहते हो, बंदा मर जाए, बदबू आती है। इस खून में से आज भी खुशबू आ रही है। तो आप मुझे बताएं ना आज कि इस झंडे के खून की क्या कीमत है, इस उसके सवैब की क्या कीमत है, इस फन की शहादत की क्या कीमत है। उसने तो फर्ज से बढ़कर फर्ज अदा करते हुए कमांड ली थी, ना जाता ना आगे, रह जाता पीछे, आज जर्नैल बनता बाद में। लेकिन नहीं, वतन के लिए ये कुर्बानियाँ होती हैं। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपका खैर मकदम है। ब्रिगेडियर फ़ारूक हमीद साहब, बुखारी साहब ने बड़ा इमोशनल कर दिया सबको। और जाहिर है एक वालिद भी हैं, और मैंने ख़ुद वो सब्ज़ हिलाली परचम पे वो डॉट्स देखे हैं ब्लड के, इतना अरसा हो गया। और वो रुई, वो खून आलूद, अभी भी वो उन्होंने निशानी रखी है। मुझे बताएं कि एक वालिद के कलेजे पे क्या गुजरती होगी। ब्रिगेडियर साहब, क्या जज्बात हैं आपके? डॉक्टर साहब, पहले मैं आपका तो बड़े दिल से मशकूर हूँ कि दो अजीम शख्सियत के साथ आपने हमें प्रोग्राम में बिठाया। एक शहीद के वालिद और दूसरा वो शहीद के बेटे, हमारे नवाबजादा साहब, रेसानी साहब। तो इतना बड़ा ऑनर है, एजाज है। ऑनेस्टली मैंने सैकड़ों हजारों टॉक शोज किए पिछले 17-18 साल में, बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, जो मेरी कैफियत अभी आपके साथ इस प्रोग्राम में है, ऐसी मेरी कैफियत कभी नहीं हुई थी कि मैं इन दो अजीम शोहदा के जो हैं ब्लड, उनके घर वाले, उनके साथ मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ। देखें, मैं ये समझता हूँ, अब जरा मैं थोड़ी दुनियावी बातें करता हूँ। नंबर एक, मौलाना फजलुर रहमान साहब को चाहिए कि वो, जिससे पहले भी मैंने कहा, सबसे माफी मांगे। वो ये कहें कि जनाब मेरे से बड़ी गलती होगी, मैंने जज्बात में, सियासी जज्बात में आके मैंने ऐसी गुफ्तगू मुझे नहीं करनी चाहिए, और कौन मुझे जो है और शोहदा की फैमिली मुसल्लह अफवाज वो मुझे माफी दे। दूसरी बात, पार्लियामेंट में नेशनल असेंबली हो, सेनेट हो, प्रोविंशियल असेंबलीज हो, सब एक, हम चाहते हैं कि दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से एक रेजोल्यूशन आनी चाहिए, ताकि कुछ पाकिस्तान के अवाम को कि दिल को तसल्ली हो कि हाँ, पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उन्होंने सही नोटिस लिया है ये जो मौलाना फजल रहमान साहब ने बात की है। तीसरी, अभी हमारी डॉक्टर साहबा ने यहाँ क्या बात की कि जनाब मरात लेना। अभी आप जाएं
کل پھر اپنا فیس بک پہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے, میں نے بھی اس کا ذکر کیا ٹویٹر ایکس پہ جا کے. ہمارے محترم انصار عباسی صاحب پروگرام میں کہہ رہے ہیں, حامد میر کے پروگرام میں کاغذات دکھا رہے ہیں, ڈاکومنٹری پروف دکھا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جنرل مشرف کے دور میں ان کے خاندان نے کتنے ہزاروں کنال ریاست کی جو اراضی ہے وہ انہوں نے لی. ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے یہ بات کی تھی, مرات لینا, بینیفٹس لینا, اور اس کے بعد کسی کمیٹی کے چیئرمین بنتے ہیں, کشمیر کمیٹی کے چیئرمین, مجھے نہیں پتا اس میں انہوں نے کیا اچیو کیا, لیکن پرکس, پریولیجز, پاور, یہ تمام چیزیں. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا مسئلہ اس وقت کیا ہے کہ ان کی پولیٹیکل ریلیونس ختم ہو گئی ہے. 26ویں ترمیم میں آپ کو یاد ہے کیسے پوری دنیا ان کے دروازے پہ گھر پہ جاتی تھی, کھانے اور ڈنر ہو رہے تھے اسلام آباد میں, رات کو پریس کانفرنس ہوتی تھی, تو مولانا صاحب جو ہے وہ لگتا تھا آسمان پہ ان کا ایگو گیا ہوا ہے, ان کی وہ جو سیلف پرائڈ والا معاملہ ہے. پھر 27ویں ترمیم آئی, بائی دیٹ ٹائم حالانکہ ان کے پاس وہ بھی سیٹیں, دیکھیں یہ اصول پسند کی اگر بات ہو تو ان کو وہ ریزرو سیٹیں بھی ملی ہیں, 5-6 سیٹوں میں پتہ نہیں کتنی ریزرو سیٹیں بھی ان کو مل گئی, جو بھی قانون تھا بنایا گیا. اور اس کے بعد اب کیا ہے, 2/3 میجورٹی میں یہ ان کی ریلیونس اس لیے ختم ہو گئی, ان کی زیادہ تکلیف ہے کہ اب اگر 28ویں ترمیم آتی ہے ان کو کوئی پوچھے گا نہیں کہ آپ کون ہیں, کیا آپ کی سیاست ہے. بھائی بس ایک وقت آتا ہے جب سیاست بھی آپ کی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ پی ایم ایل این ان کے تعجب کے اپنے 2/3 میجورٹی ہے, تو 28ویں ترمیم میں کوئی ان کو گھاس نہیں ڈالے گا. تو اٹ از آل اے کوشچن آف ٹرائنگ ٹو کریٹ اے پولیٹیکل نیوٹرل ویلیو فار یور سیلف. دیکھیں یہ قوم سمجھتی ہے, ہم سب سمجھتے ہیں, لیکن آؤٹ آف ریسپیکٹ ہم زیادہ بات نہیں کرتے ہیں. جی بالکل, میں آتا ہوں جب سر. انہوں نے اس قسم کی بات کی ہے تو پھر میں نے مائنڈ نہ کریں, اس لیے مجھے یہ باتیں کرنی پڑی. نہیں نو ایشو, بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. نوابزادہ صاحب یہ بتائیں کہ ظاہر ہے آپ کے والد کی اتنی عظیم قربانی, وہ بھی سبز ہلالی پرچم کے لیے, آپ ابھی چھوٹے تھے, کم عمری میں تھے, تو کتنا دکھ ہوتا ہے اس صدمے سے گزرنا جب اس قسم کی بات ہو. اور آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ شہداء کے حوالے سے یہ ہماری ریڈ لائن ہے, اس پہ کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں جی, جیسے میں نے کہا کہ جو پاکستان بنا ہے یہ شہداء کے لہو کی بدولت بنا ہے, اور اگر پاکستان آگے بڑھ رہا ہے یہی شہداء کے لہو کے وجہ سے ہی, ان کی قربانیوں کے وجہ سے ہی آگے بڑھ رہا ہے. اور ہمیں ایک چیز دو ٹوک انداز میں کہنا ہوگا کہ شہداء ہماری ریڈ لائن ہے, چاہے وہ سویلین شہداء ہو, فورسز کے شہداء ہو, جس نے اس ملک, اپنے قوم, اپنے لوگوں کے لیے انہوں نے جام شہادت نوش کی ہے, وہ ان پہ, ان کی عزت پہ, ان کی آبرو پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. اور ہم کون ہوتے ہیں کہ ان کے اوپر ہم بات کریں, کیونکہ میں نے جیسے آپ کے سامنے میں نے عرض کیا کہ جب کسی کے گھر سے جنازہ اٹھتا ہے تو اس سے ہی پتہ ہوتا ہے. آپ نے بخاری صاحب کی بات کی, وہ ہمارے شہداء ہیں, ہمارے سروں کے تاج ہیں. ان کے والد کی میں نے گفتگو سنی, میرا دل پٹ رہا تھا, خون کے آنسو آ رہے تھے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم کون ہوتے ہیں کہ اپنے شہداء کے بارے میں بات کریں. سیاست آپ نے کرنی ہے, آپ بھلے 1000 دفعہ کریں, 100 دفعہ کریں, یہ آپ کی آئینی حق ہے. لیکن جب آپ اپنی سیاست کو لے کے آپ آئینی حدود کو اور اپنے جو ہیروز ہیں ان شہداء کو ٹارگٹ کرتے ہیں تو وہ انتشار کو جنم دیتی ہے. میں بریگیڈیئر صاحب کے بات سے متفق ہوں کہ ایک ریزولوشن آنی چاہیے نیشنل اسمبلی میں, سینٹ میں, اس کی اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے, تاکہ کیونکہ ہم سیاستدان جتنے بھی ہم سیاست کریں, جتنے بھی ہم مخالف پارٹیز میں ہوں, لیکن اس چیز پہ ہم کبھی نہیں کمپرومائز کر سکتے کہ جتنے بھی ہمارے شہداء ہیں وہ ایک نیشنل یونٹی اور اسی سبز ہلالی پرچم کی وجہ سے انہوں نے جام شہادت نوش کی, ہمارے اور آپ کی مستقبل کے لیے انہوں نے جام شہادت نوش کی. اور اگر آج ہم اپنے شہداء کی عزت پہ کمپرومائز کریں گے تو کل کے دن مجھے لگتا ہے کہ ہم پاکستان پہ بھی کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہوں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ ہمیں دو ٹوک انداز میں ایک سٹینڈ لینا ہوگا, اور ہم مولانا جیسے لیڈر کو بھی ہم اسے بھی قائل کر سکتے ہیں کہ وہ اپنی اس بیان کے اوپر وضاحت کرے, تاکہ جن جن لوگوں کے شہداء کی لواحقین کی دل آزاری ہوئی ہے انہیں کم از کم موقع مل سکے کہ وہ اپنی بیانات کا خیال اظہار کر سکیں. جی بالکل, ریڈ لائن ڈاکٹر صاحبہ, ریڈ لائن ہے شہداء ہماری.
पाकिस्तान के लिए जिसने भी कुर्बानियाँ दी हैं, जो जो सेगमेंट्स हैं वो हमारा फ़ख्र है। वीडियोस जब आती हैं मैंने देखा है पूरे का पूरा गांव इकट्ठा हो जाता है, शहीद का प्रोटोकॉल, जैसे बारात आ रही है, वो बारात जन्नत की तरफ जा रही है। और मैं कोट नहीं कर सकता कई पेरेंट्स को, ये माएँ कौन सी माएँ हैं जिनका जिगरा इतना मजबूत है। मैं बुखारी साहब से भी पूछूंगा, जब वो वालिद इतना स्ट्रॉन्ग कहता 100 बेटे भी होते तो कुर्बान कर देता वतन पे। यानी इन सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन, ईमान, तकवा, जिहाद फी सबीलिल्लाह जिस फौज का मोटो हो उसको तनख्वाह से तोलते हो। डॉक्टर साहबा क्या कहती हैं? देखिए, तनख्वाह से तोलने वाला जो बयान इसने दिया उसके पीछे बेसिकली वो ज़हनियत है जिनकी वजह से इन्होंने पूरी ज़िंदगी जो है, आप देखिए हर पार्टी की हुकूमत में ये शामिल होते हैं, मतलब हुकूमत किसी की भी हो ये हुकूमत का हिस्सा है। इससे ज़्यादा बड़ा जो है कोई शख्स मफाद परस्त और क्या होगा। और जो बंदा सिर्फ़ और सिर्फ अपने मफाद के लिए हर चीज़ की सियासत करता है, नज़रिया कौन सा नज़रिया है इनका? अगर नज़रिया होता, अगर ये इस्लाम के इतने ही मुक़ल्लिद होते और इतना ही उसको फैला रहे होते, तो इतने अरसे से जो केपी में जो हालात कशीदा हैं, जो टीटीपी के साथ इनके ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, इन्होंने क्यों उनको इन तमाम दहशत गर्दाना और जो है ना इस्लाम से बाहर की जो सरगर्मियाँ हैं, जो अपने ही हम मज़हबों के कत्ल वाली हैं, उससे इन्होंने क्यों नहीं रोका? इन्होंने हमेशा कोई ना कोई माली फ़ायदा उठाया, कोई ना कोई सियासी फ़ायदा उठाया, उसको हमेशा कैश करते आए। अब जब इन्होंने आखिर में देखा कि अब और कुछ नहीं बनता, तो पाकिस्तान के जो शुहदा हैं उनको ही आपने बुरा भला कह दिया। तो जब आप इस लेवल तक आ चुके हैं, ब्रिगेडियर साहब कह रहे थे कि कोई, और अभी मेरे भाई ने रईसानी ने कहा कि ये यहाँ पर होना चाहिए, कोई नेशनल असम्बली में कोई करारदाद मंजूर होनी चाहिए या कोई लॉ बनना चाहिए। आई रियली सपोर्ट दैट, लेकिन माफ़ी तलाफ़ी की बात नहीं है, ये इस पे सज़ा होनी चाहिए। डॉक्टर साहब एक बात इस पे माफ़ी मांगने से बात नहीं बनेगी, इस पे सज़ा होनी चाहिए। इस मुल्क ने आपको क्या कुछ नहीं दिया। आपके वालिद मुफ्ती महमूद साहब से लेकर आप अपने आप को देखिए, आप क्या थे। इसी सियासत से और इसी मफादात की सियासत से आप कहाँ पहुँच गए, कितनी मुराद और मफादात आपने हासिल किया। आपको शायद मालूम ना हो बहुत सारे लोगों को कि एक मेजर की तनख्वाह मुश्किल से 1.5 लाख होती है। तो आप सोचें, कोई बंदा पैसों के लिए फ़ौज में जाता है। अगर जो शख्स ये कहता है कि कोई बंदा पैसों के लिए फ़ौज में जाता है, तो मेरे ख्याल से इंतहा दर्जे की ज़्यादती है और नहायत ही बेशर्मी की बात। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। वक्त हुआ चाहता है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। बात हो रही है शहदा के लहू की कीमत, शहदा के दर्जात और उनकी फजीलत पर। अच्छा बुखारी साहब, ये आपका तो चूँकि बेटा शहीद हुआ, डॉक्टर साहब स्टूडियो में इस वक्त मैंने जो वो रुई स्मेल किया, अभी तक भीनी भीनी सी एक खुशबू आ रही है। मैं ऑन कैमरा कह रहा हूँ, अल्लाह की ज़ात को गवाह बनाकर यकीन करें कि वो एक फ़ीलिंग आ रही है। हमारी फ़ौज में जनरल भी शहीद हुए, सनाउल्लाह न्याजी शहीद हुए, जनरल बेग शहीद हुए रावलपिंडी में, जनरल बिलाल शहीद हुए। रैंकिंग की बात होती है छोटा बड़ा। मुझे ये बताएं कि जब आता है जनाजा वापस, तो मैंने अक्सर को देखा है, आपकी भी जो बहुत सारी चीज़ें मैंने देखी हैं, पिक्चर्स भी यहाँ पे इस किताब में मौजूद हैं, असफंद की यादाश्त, उसका कैरियर। तो आपकी क्या फीलिंग्स थी कि और भी बेटे होते तो मैं कुर्बान कर देता? ये तो नहीं मुझे पता कि और बेटे हैं तो कुर्बान कर देता, लेकिन मुझे इतना पता है कि ये जो कुर्बानी थी, इसमें 2 चीज़ें मैं आपको बताऊं। कि जब मुझे पता लगा कि इस फ़न की शहादत होगी और मैं घर आया, तो मेरी मिसेज़ जो हैं वो कुरान के साथ वाबस्ता हैं। 2 लेडीज़ उनके हाथ में मुसलमान हुई हैं। हमारा अपना कुरान सेंटर है। उसने बेटे को तरबियत दी थी कि जहाँ खारजी देखो मारो। ठीक, अब जब इस फ़न की शहादत हुई और मैं घर आया, तो मैंने मिसेज़ से कहा कि इस फ़न शदीद ज़ख्मी हुआ है। माँ रो रही थी बहुत, तो क्यों अल्लाह उसे ज़िंदगी दे। लेकिन 10 मिनट के बाद मैंने कहा ये तूफ़ान है। तो मैंने मिसेज़ को कहा कि उस्मा, अल्लाह ताला ने तुम्हारी दुआ कबूल की और इस फ़न को एक लामुतनाई ज़िंदगी दे दी। तो माँ ने उसके बाद, अब यकीन करें कि जब तक हम पेशावर पहुँचे हैं, तो उसके बाद उसकी आंखों से आंसू नहीं आए। उसने कबूल कर लिया कि मेरे बेटे को अल्लाह ने शहादत दी, और वो रोई नहीं। हमारे घर में भी कोई नहीं रोआ। जब मैं वहाँ पे पहुँचा हूँ, तो मैंने सिर्फ एक बात की कि आई वांट टू सी माई सन, इसलिए कि मुझे पता था कि इस फ़न बहुत बहादुर आदमी है, बहुत अच्छा लड़का है, और ये हज़रत अली से 38 उसकी वो है, 38 मुकाम पे है, तो इसने कुछ किया ज़रूर होगा इंशाअल्लाह। तो मैंने कहा आई वांट टू सी माई सन। तो मुझे ब्रिगेडियर ज़ाहिद ने कहा कि सर अंदर बॉडीज़ हैं। तो मैंने कहा हैं, तो मैंने तो इस फ़न को देखना है।
آپ یقین کریں 10 سال پرانی ویڈیو اٹھا کے دیکھیں، یہی نکلے گا کہ میں نے اس فن کا چہرہ نہیں دیکھا. میں نے سب سے پہلے اس کی چھاتی سے کپڑا ہٹایا جب میں نے دیکھا کہ لیفٹ سائڈ پہ خون ہی خون ہے. میں فوجی نہیں ہوں، آئی ایم ڈاکٹر، تو میں نے فوجی انداز میں اس فن کو سلوٹ کیا کہ اس فن بہت اچھے آئے ہو. جب اس کی ماں کو بتایا کہ سیدھے سینے میں گولی بہادر آدمی کھاتا ہے، ایسے نہیں ہوتی، تو ماں نے کہا میں بھی بیٹے سے ملنا چاہتی ہوں. روئی نہیں، اس نے کہا بیٹے تم نے جو کیا اچھا کیا. لیکن ایک چیز میں آپ کو یہاں بتانا یہ چاہ رہا ہوں جو اس فن مجھ سے شیئر کرتا تھا. کھڑا منظر میں اب ذرا تنخواہ کی بات آتی ہے، یہاں پہ ذرا اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ اس فن کھڑا منظر میں تھا جب وزیرستان میں، تو وہاں حملے ہوتے رہتے تھے، اس فن ان کو ڈیفینڈ کرتا. تو ایک رات 3 دہشت گرد آئے، فائرنگ کی، اس فن نے بھی ان پہ فائرنگ کی، وہ بھاگ گئے. تو اس فن نے کہا کہ یہ روزانہ آ جاتے ہیں یہاں پہ، ان کی نیچے جا کے خبر لینی چاہیے. تو جو 35 لڑکے اس کے ساتھ تھے، ایک انچارج تھا ان کے پاس صوبیدار نبی، اس نے کہا سر اگر ہم نیچے چلے گئے تو یہ 3 مارے جائیں گے، اگر ہمارا کوئی شہید ہو گیا تو بہت نقصان ہو جائے گا. تو اس فن نے کہا کہ آپ ٹھیک کہتے ہو. تھوڑی دیر میں اس فن باہر نکلا، اس نے اپنی جیبوں میں گرنیڈ بھی رکھے ہوئے پورے اسلحے کے ساتھ وہ جانے لگا. تو صوبیدار نے پوچھا کہ سر کہاں جا رہے ہیں؟ اس نے کہا کہیں نہیں، میں ان کو دیکھتا ہوں. آدھا گھنٹہ ہو گیا، کپتان اس فن کا پتہ نہیں. آدھے گھنٹے کے بعد نیچے بہت فائرنگ ہوئی. تو مجھے صوبیدار نبی نے بعد میں بتایا تھا کہ ہم ڈاکٹر صاحب نیچے جب گئے، کوئی سڑک تو نہیں تھی کہ بھاگ کے پہنچ جاتے، تو جب نیچے نہیں پہنچے فائرنگ بند ہو گئی. تھوڑی دیر بعد ہم نے دیکھا کہ اس فن اوپر آ رہے ہیں. تو انہوں نے، صوبیدار کا قد چھوٹا تھا تو اس کے کندھے پہ ہاتھ مار کے کہا کہ صبح میں تمہیں اس کی لاشیں دکھاؤں گا اور انہیں پتہ لگا ہے آج کہ پاکستان فوج سے کیسے مقابلہ کرتے ہیں. اب بتائیں وہ ٹیلنٹڈ کپتان جس نے ایک پاکستان آرمی کو اعلیٰ ایجاد کر کے دیا، اتنی پوزیشنیں لیں، ملٹری کا وہ آؤٹ اسٹینڈنگ آفیسر، اکیلا کیوں نیچے گیا؟ تنخواہ لینے کے لیے گیا تھا ان سے وہ کہ آؤ مجھے تنخواہ دو. خدا کا خوف کریں یار. ایک اور واقعہ آپ کو سناتا ہوں، اس کے بعد ایک اور پھر ٹھیک ہے کہ اس فن نے بہت بڑا سپیکر تھا، انگلش اور اردو کا بہت اعلیٰ سپیکر، ہسپتال کا اور آرمی کا بھی. تو اس کی ایک سپیچ ایسی ہے جو نہ مجھے بھولی نہ کسی اور کو بھولے گی. 11 لوگ تھے، یہ کور دینے گئے، گھیرے میں آ گئے. اس فن نے پتہ کیا کہ ہم تو گھیرے میں آ گئے، تو پتہ لگا کہ ہیلی کاپٹر ناٹ اویلیبل. تو اس فن نے ایک سپیچ کی، وہ 11 کے 11 بندے آج بھی اس دنیا میں موجود ہیں. اس فن نے کہا تھا کہ ہر بندہ چاہتا ہے، اب تنخواہ کی بات سن لیں، ہر بندہ چاہتا ہے کہ مجھے شہادت ملے، ملتی نہیں. جس کو شہادت ملتی ہے اسے پتہ نہیں ہوتا کہ کل میں نے شہید ہو جانا ہے. لیکن ہم وہ خوش نصیب ہیں، 12 کے 12 بندے ہم وہ خوش نصیب ہیں کہ ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ بہت زیادہ ہیں دہشت گرد، اور ہم ان کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ جب کل پاک فوج اس کو فتح کرے، اس ٹیکری کو، وہ دیکھے کہ 12 شیر سوئے ہوئے ہیں اور 40-50 کتا مرا ہوا ہے. ون لائنر دے دیں وجہ میں پیغام. میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گی، یہ فضل الرحمان کو بھی پتہ ہے اور بہت سارے لوگوں کو شاید معلوم نہیں ہے، لیکن میں اس کا جو ہے کھل کے میڈیا پہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کو یاد ہوگا جس وقت وہ آپریشنز چل رہے تھے نا، راہ نجات اور کاروان نجات وغیرہ، اس میں بہت سارے جو دہشت گرد تھے نا، جب یہ منگل باغ اور یہ سارا مسئلہ چلا ہوا تھا صوفی محمد کا، تو اس دوران جو مارے گئے تھے نا دہشت گرد، ان میں سے کچھ ایسے بھی تھے کہ جن کے پیچھے عورتیں اور بچے اکیلے رہ گئے تھے، جن کا کوئی کمانے والا نہیں تھا. ٹھیک ہے نا، وہ تو دہشت گرد تھے، قاتل تھے، لوگوں کو مار رہے تھے، لیکن ان کی جو فیملیز تھی نا، ان کی کفالت بھی پاک فوج نے کی ہے. تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے، جو تنخواہ لیتے ہیں وہ اس طرح نہیں کرتے. اور میرے خیال سے اس بات پر نا اس کو شدید ترین جو ہے ان کو جو ہے اس معاملات کا سامنا کرنا چاہیے. اس پہ معافی نہیں ہونی چاہیے، اس کے اوپر سزا ہونی چاہیے. بہت شکریہ ڈاکٹر وجیہ سعید، ڈاکٹر فیاض بخاری صاحب آپ کی آمد کا، میر جمال رئیسانی صاحب، بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب. ناظرین، گفتگو آپ نے سنی. سم اپ کرتے ہوئے، مارک بیر کا ہیرو، یہ کتابیں ویسے نہیں لکھی گئی، یہ کتاب آپ کے رونگٹے کھڑی کر دے گی. کیپٹن اسفندیار بخاری، ان کے والد تھے، شہید کے جذبات آپ نے سنے، پوری قوم نے سنے. اور صرف یہ نہیں بلکہ یہ جو خوشبو ہے، دل کرتا ہے کہ اسے بندہ سینے میں بسا لے. میں سمجھتا ہوں کہ
जितनी मरतबा इसको चूमूं यकीन करें इस पे जो फतवा लगता है कि शायद अल्लाह इस शहीद की खुशबू की निस्बत से ही हमारी बख्शिश फरमा दे। हमारा तो ये ईमान है उस लेवल का शाह साहब, और हम आपसे माफ़ी मांगते हैं हाथ जोड़ के अगर आपकी दिलादारी हुई। ऐसे लोग जो शहदा के बारे में डाउट क्रिएट करते हैं अपने मफादात की खातिर, यकीन करें आपका बेटा था ना, मैं एक एंकर हूँ, एजुकेशन से मीडिया से ताल्लुक़ है, मैं अल्लाह को गवाह बना के कहता हूँ कई दफ़ा वो ख्वाहिश होती है कि गज़ा के लिए ख़वारिज के ख़िलाफ़ हम भी लड़ें। हमारा ये जज्बा, इस फ़ौज ने इतना मोराल अप कर दिया है कि हमारे यहाँ पे जो मीडिया की टीम है, हमारे प्रोड्यूसर साहब सीनियर इत्शाम भाई, कल उनसे मैं बात कर रहा था कि दिल करता है कभी बॉर्डर पे मैं भी जाऊं, हम भी ख़वारिज के ख़िलाफ़ लड़ें और वो जो 7 दर्जात हुजूर ने ज़मानत दी है हमें भी मिल जाए। तो हमारा मोरल किसने आप किया है? इस फ़ौज ने, आपके बेटों ने, शहीदों ने, जिनके बारे में इकबाल ने कहा था शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर खुशाई। और ये झंडा सब्ज़ हिलाली परचम, इस पे खून के धब्बे गवाह हैं कि ये झंडा जो शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी को ख्वाब में हसनैन करीमैन ने सब्ज़ और सफ़ेद रंग की चादर दी थी, उठाएं अनफासुल आरिफीन, रोज़े अक़दस के बाहर शाह साहब को करीम आका ने ख्वाब में ये वफ़द भेजा। और ये झंडा शाह साहब के ख्वाब की ताबीर है। ये झंडे का रंग गुंबद खज़रा से कशीद है, इसमें पीस भी है, इसमें गुंबद खज़रा का सब्ज़ परचम भी है। तो ये मदीना सानी जो मदीना तैयबा के नाम पे बना है, ज़ालिमो, ये फ़ौजियों की शहादत ये मदीना तैयबा की लेगेसी को बचाने के लिए है। ये शहीद मदीना तैयबा की रियासत बाक़ियातुस सालिहात पाकिस्तान है, पाकिस्तान मदीना तैयबा की बाक़ियातुस सालिहात है। उसके लिए जो कुर्बान होता है वो मदीना तैयबा के निज़ाम और नज़रिए के लिए कुर्बान होता है। पाकिस्तान के लिए कुर्बानी इस्लाम के लिए कुर्बानी है, पाकिस्तान के लिए कुर्बानी मदीना तैयबा के लिए कुर्बानी है, रसूलुल्लाह के निज़ाम के लिए कुर्बानी है, और ये लेगेसी है खिलाफा अला मिनहाज नबुआ की। तो ऐसी कुर्बानी को तनख्वाह में तोला नहीं जाता, ये कुर्बानी अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में मकबूल है। इस परचम को चूमते हुए आपकी बारगाह से इजाज़त चाहते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।